السلام علیکم، آزاد نیوز کے ساتھ میں ہوں بختاور۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں کہ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر 19 ارب ڈالر تک پہنچنے کا امکان۔ وفاقی وزیر خزانہ اسد عمر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان کو رواں ماہ چین سے 2 ارب ڈالر ملیں گے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان کے وفاقی وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ پاکستان کو چین سے اسی مہینے 2 ارب ڈالر ملیں گے، جبکہ متحدہ عرب امارات ہفتہ کے روز پاکستان کو 2 ارب ڈالر دے چکا ہے۔ پاکستان کے موجودہ زر مبادلہ کے ذخائر تقریباً 15 ارب ڈالر تھے۔ متحدہ عرب امارات کے 2 ارب ڈالر ملنے کے بعد یہ ذخائر 17 ارب ڈالر ہو جائیں گے، اور رواں ماہ کے آخر تک چین سے مزید 2 ارب ڈالر ملنے کے بعد پاکستان کے مجموعی زر مبادلہ کے ذخائر 19 ارب ڈالر تک پہنچ جائیں گے۔ موجودہ حکومت کے آنے کے بعد پاکستان میں بہت زیادہ سرمایہ کاری آئی ہے۔ گزشتہ ماہ پاکستان نے سعودی عرب سے 20 ارب ڈالر سے زیادہ کے معاہدے کیے ہیں۔ پاک چین راہداری کی تعمیر بھی پاکستان کی معیشت میں بہتری کی بڑی وجہ ہے۔ پاکستان میں سرمایہ کاری آنے کی وجہ سے پاکستان کی معیشت بہتر ہو رہی ہے۔ اب چین اور متحدہ عرب امارات سے 2 ارب ڈالر ملنے کے بعد پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں 4 ارب ڈالر کا اضافہ ہوگا۔